بٹ صاحب کا ایک مضمون ہے بڑی عمر کی عورت سے شادی کرنا. عورت اس لیے شادی کرتی ہے کہ تعریف کرنے کے لیے ایک بندہ مل جائے, اور مرد اس لیے شادی کرتا ہے کہ تعریف کیے بغیر عورت مل جائے. ویسے گھر کو جنت بنانے کے لیے شادی ضروری ہے. میرا ایک دوست کہتا ہے یہ ٹھیک ہے کیونکہ مرنے کے بعد ہی جنت مل سکتی ہے. میرے خیال میں تو کمارا احمق ہوتا ہے, لیکن میرا دوست کہتا ہے کہ کمارا احمق ہوتا ہے مگر اسے اپنے احمق ہونے کا پتہ تب چلتا ہے جب وہ شادی کرتا ہے. دیکھا جائے تو شادی کا اس سے بڑا اعزاز اور کیا ہوگا کہ صرف اسی صورت میں انسان خدا بن سکتا ہے. اسے شاید مجازی خدا کہتے ہیں, اس لیے ہیں کہ وہ بھی خدا کی طرح سنتا تو سب ہے, بلکہ ہر وقت سنتا ہے لیکن بولتا نہیں. پہلے میرا بھی یہی خیال تھا کہ ہر عورت شادی کرے مگر کوئی مرد شادی نہ کرے, لیکن اب میں کہتا ہوں کہ ہر مرد کو بڑی عمر کی عورت سے شادی کرنا چاہیے. میرے دوست کے خیال میں شادی نہ کرنے کی ایک صورت یہ بھی ہے, کیونکہ آپ جس عورت سے بھی کہیں گے کہ میں بڑی عمر کی عورت سے شادی کرنا چاہتا ہوں, وہ کہے گی اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ میرے ساتھ شادی نہیں کرنا چاہتے. پھر بڑی عمر کی عورت سے شادی کرنا محکمہ آثار قدیمہ کے ملازمین کے لیے تو ٹھیک ہے کہ جوں جوں چیز پرانی ہوتی جاتی ہے اس میں ان کی دلچسپی بڑھتی جاتی ہے. بڑی عمر کی عورت سے شادی کر کے آپ حضرت آدم علیہ السلام کی طرح دنیا کے ان خوش نصیب خاوندوں میں سے ایک ہوں گے جن کی یہاں سانس نہیں ہوتی, ورنہ جب تک سانس تب تک ساس. پھر آپ کو بیوی کا حکم مانتے ہوئے بھی شرم نہیں آئے گی, کیونکہ حکم ہے کہ بڑوں کی حکم عدول ہی نہ کرو. لڑکے بالے جب جوانی میں بے قابو ہو جاتے ہیں تو بڑے بوڑھوں کے پاس ان کا یہی علاج رہ جاتا ہے کہ ان کی شادی کر دیں. گویا ہمارے یہاں شادی علاج جوانی ہے. دنیا کی وہ عورت جسے آپ ساری زندگی متاثر نہیں کر سکتے وہ بیوی ہے, اور وہ عورت جسے آپ چند منٹوں میں متاثر کر سکتے ہیں وہ بھی بیوی ہے مگر کسی دوسرے کی. بیوی کی خوبیاں تلاش کرنا ایسا ہی ہے جیسے اپنی خامیاں تلاش کرنا. بندہ اس لیے شادی کرتا ہے کہ سکون سے رہے. جو شادی نہیں کرتے وہ بھی اس لیے شادی نہیں کرتے. شادی وہ عمل ہے جس میں دو لوگ مل کر اس طرح رہتے ہیں کہ ایک دوسرے کو رہنے نہیں دیتے. ویسے شاعروں کو ضرور شادی کرنی چاہیے. اگر بیوی اچھی مل گئی تو زندگی اچھی ہو جائے گی, بیوی اچھی نہ ملی تو شاعری تو اچھی ہو جائے گی. بیوی سے بحث میں ہارنے سے زیادہ بے عزتی والی بات ہے اس میں بحث سے جیتنا. وہ خاوند کو تکلیف اور مصیبت میں نہیں دیکھ سکتی, اسی لیے وہ اس کے رنڈوا ہونے کی دعا نہیں مانگے گی, اپنا بیوہ ہونا قبول کر لے گی. ویسے اگر عورت اپنے مرد سے بھی اسی اخلاق سے پیش آئے جس سے وہ اجنبی مردوں سے ملتی ہے تو اسے کبھی طلاق نہ ہو. خاوند بھی اگر اسے دن میں ایک بار ایسے دیکھ لے جیسے وہ ہمسائی کو دیکھتا ہے تو اس کی خوشگوار ازدواجی زندگی کی ضمانت میں دے سکتا ہوں. اگر آپ کو اب کسی کو شادی نہ کرنے کے بارے میں قائل کرنا چاہتے ہیں تو اس کا ایک طریقہ یہ ہے کہ اس کی شادی کر لیں. اور تو اور میرے دوست نے بھی دوسری شادی کے بعد توبہ کر لی کہ اب ساری زندگی دوسری شادی نہیں کروں گا. اب وہ کہنے لگا ہے کہ مجھے بڑی عمر کی عورت سے شادی کرنے پر کوئی اعتراض نہیں, بس شادی کرنے پر اعتراض ہے. سارا دن مجھے یہ کہہ کر بے سکون کرتا رہتا ہے کہ شادی نہ ہوتی تو اسے کتنا سکون ہوتا ہے. اب میں بھی اس کی باتوں سے قائل ہو گیا ہوں کہ اگر اس کی والد کی شادی نہ ہوتی تو مجھے کتنا سکون ہوتا ہے.